चावल जो न सिर्फ एशिया बल्कि दुनिया के बड़े हिस्सों में अरबों इंसानों के पेट की आग बुझाता है। अब एक ऐसा साइंसी राज बन चुका है जिसने मुहक्किकीन को भी परेशान कर दिया। जो खुराक कभी सुकून, जायके और तहजीब की अलामत थी, वो अब खामोशी से जहर का छोटा सा बीज भी अपने अंदर समो रही है। जरा सोचें, वो खुशबूदार बिरयानी जिसे आप बड़े शौक से खाते हैं, या वो पुलाव जो हर दावत की शान होता है, क्या अब वो आहिस्ता आहिस्ता एक जहर बनता जा रहा है? नई साइंसी तहकीक खबरदार करती है कि जैसे जैसे जमीन गर्म हो रही है और फजा में कार्बन की मिकदार बढ़ रही है, वैसे ही चावल में आर्सेनिक का तनासुब भी बढ़ रहा है। एक ऐसा जहरीला मादा जो लंबे अरसे तक इस्तेमाल से सेहत के लिए इंतहाई खतरनाक साबित हो सकता है। चावल में आर्सेनिक की मौजूदगी कोई नई बात नहीं है, लेकिन उसकी सतह का मुसलसल बढ़ना यकीनी तौर पे एक नया और तशवीशनाक मोड़ है, खास तौर पे उन लोगों के लिए जिनकी रोजमर्रा खुराक का बड़ा हिस्सा चावल के ऊपर मुश्तमिल है। तो अगली बार जब आप खुशबूदार जाफरानी चावल की देख के सामने बैठें, तो सिर्फ जायके पर ना जाएं, जरा ये भी सोचें कि मौसमियाती तब्दीली किस तरह हमारी प्लेट्स को चुपचाप बदल रही है। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाजरीन, आर्सेनिक जो कुदरती तौर पे मिट्टी और पानी में मौजूद होता है, जब चावल के दानों में सरायत करता है तो वो हमारी रोजमर्रा खुराक को एक खामोश खतरे में बदल देता है। ये वो जहर है जो नजर नहीं आता, महसूस नहीं होता, लेकिन वक्त के साथ जिस्म में ऐसा घर बना लेता है कि कैंसर, ज़ियाबतीस और दीगर मोहलिक बीमारियों की शक्ल में अपना वजूद जाहिर करता है। अगरचे दुनिया भर में कवानीन मौजूद हैं जो चावल में आर्सेनिक की ज्यादा से ज्यादा मिकदार को कंट्रोल करते हैं, मगर हकीकत यह है कि बाज़ औक़ात ये मिकदार मुकर्रर करदा हद से कहीं ज्यादा भी पाई गई है, खासतौर पर उन इलाकों में जहां पानी या जमीन में आलूदगी पहले से मौजूद हो। साइंटिस्ट इस खतरे को कम करने के लिए चावल के नए बीज तैयार करने, काश्तकारी के तरीके बदलने और आर्सेनिक को पकाने के दौरान निकालने के मुख्तलिफ तरीकों पर दिन रात काम कर रहे हैं। मगर एक नई तहकीक ने इस सारी कोशिश के ऊपर एक नया सवालिया निशान लगा दिया, क्योंकि मौसमियाती तब्दीली जो पहले ही इंसानियत के लिए एक चैलेंज बन चुकी है, अब इस जहरीले मादे को और भी ताकतवर बना रही है। जैसे जैसे जमीन का दर्जा हरारत बढ़ता है, जैसे जैसे बारिशों का निजाम बिगड़ता है, जैसे जैसे फसलें गैर मामूली दबाव में आती हैं, आर्सेनिक की मौजूदगी और जज्ब होने की शरह में भी इजाफा होता जा रहा है। गोया हमारे खेत जो कभी जिंदगी उगाते थे, अब आहिस्ता आहिस्ता ऐसी चीजें भी उगा रहे हैं जो हमें अंदर ही अंदर खोखला कर सकती हैं। यह महज कोई मफरूजा नहीं है, बल्कि एक दहाई पर महीत साइंसी तहकीक है, जिसमें मुहक्किकीन ने चीन के 4 मुख्तलिफ इलाकों में चावल की 28 अकसाम को बगौर मुतालिया किया। 10 साल तक उन फसलों को बदलते हुए मौसम, बढ़ते हुए दर्जा हरारत और फजा में तैरती कार्बन डाइऑक्साइड के साज में उगाया है। जो हकीकत सामने आई वह किसी डरावने ख्वाब से कम नहीं थी। नताइज जो सामने आते हैं वो ये वाजे कर चुके हैं कि जैसे जैसे दर्जा हरारत और कार्बन की मिकदार में इजाफा हुआ, वैसे ही चावल में जहरीले आर्सेनिक की सतह भी बढ़ती गई, खामोशी से मगर खतरनाक हद तक। मगर असल खौफनाक पहलू वो अंदाजा है जो इन एदादो शुमार से अखज़ किया गया कि अगर ये रुझान इसी तरह जारी रहा तो सिर्फ चीन में, सिर्फ एक मुल्क में आर्सेनिक से जुड़े कैंसर के केसेस में तकरीबन 2 करोड़ तक का इजाफा हो सकता है। यानी वो दाना चावल जो किसी गरीब की रोटी है, जो किसी बीमार की इफ्तारी है, जो किसी त्यौहार की बिरयानी है, वही दाना अगर वक्त पर ना संभाला गया तो कल को करोड़ों जिंदगियों की खामोश मौत का सबब बन सकता है। चावल सिर्फ एक फसल नहीं है, ये एक आलमी सांस है जो हर रोज अरबों लोगों के प्लेट में उतरती है। लेकिन अब यही चावल एक खामोश खतरा बनता जा रहा है। मुहक्किकीन ने अगरचे अपने तजर्बात चीन तक महदूद रखे, लेकिन उनके नताइज दुनिया की आंखें खोल देने के लिए काफी हैं। तहकीक ये बताती है कि आर्सेनिक जो चावल में पाया जाता है सिर्फ एशिया का मसला नहीं है, बल्कि यूरोप और अमेरिका जैसे तरक्की याफ्ता खित्ते भी इसके असर से महफूज नहीं है, क्योंकि चावल जहां भी उगता है उसमें गैर नामियाती आर्सेनिक कुदरती तौर पे शामिल हो सकता है, चाहे वो मशरिक के खेत हों या मगरिब के। यही नहीं, ज़ेरे ज़मीन पानी भी आर्सेनिक का एक खामोश जरिया है। सिर्फ अमेरिका में 21 लाख लोग ऐसा पानी पी रहे हैं जिसमें आर्सेनिक खतरनाक हद से ज्यादा है, और दुनिया भर में ऐसे अफराद की तादाद 14 करोड़ के करीब पहुंच चुकी है। जब पीने का पानी जहरीला हो और खाने का चावल भी, तो सांस लेना भी एक दांव पर लगा हुआ खेल बन जाता है। ये वो सवाल है जो अब सिर्फ साइंटिस्ट के लिए नहीं, बल्कि हर उस शख्स के लिए अहम है जो चावल खाता है और अपनी जिंदगी से भी प्यार करता है। आर्सेनिक पर की जाने वाली हर नई तहकीक गोया एक नए जख्म को बेनकाब कर रही है। जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी के माहिर सेहत प्रोफेसर
وہ کھلے لفظوں میں یہ بتاتے ہیں کہ اب آرسینک کو کینسر پیدا کرنے والے مواد کی فہرست میں پہلے سے کہیں زیادہ خطرناک سمجھا جا رہا ہے۔ یہ صرف جلدی کینسر نہیں ہے بلکہ پھیپھڑوں اور مثانے جیسے اندرونی اعضاء کو بھی نشانہ بناتا ہے، ساتھ ہی دل کی بیماریوں، ذیابیطس، حتیٰ کہ زچگی کے دوران بچے کی جان یا اس کا وزن تک آرسینک خاموشی سے سب کو متاثر کر رہا ہے۔ سوچئے، صرف 60 کلو وزن والے شخص کو اگر روزانہ محض 7.8 مائکرو گرام آرسینک ملے تو اس کا کینسر کا خطرہ 3% تک بڑھ سکتا ہے۔ یہ اتنی معمولی مقدار ہے کہ اکثر لوگ محسوس بھی نہیں کر پاتے۔ یہاں کہانی ایک پیچیدہ موڑ لیتی ہے۔ جب آپ ایک زہر سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں تو دوسرا خاموش قاتل سامنے آ کھڑا ہوتا ہے۔ وہی پروفیسر جو اس پہ تحقیق کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں اب ہم چاول چھوڑنے کی بات نہیں کر سکتے، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ ان کا یہ جملہ کروڑوں لوگوں کے دل کی آواز بھی ہے، کیونکہ چاول صرف خوراک نہیں ہے، کئی خطوں میں تو زندگی کی علامت ہے۔ غربت میں زندگی بسر کرنے والے افراد کے لیے چاول وہ واحد ذریعہ ہے جس سے انہیں دن بھر کی توانائی ملتی ہے۔ لیکن مسئلہ صرف چاول کھانے کا نہیں ہے، چاول اگانے کا بھی ہے۔ محققین نے زمین اور پانی کے استعمال کے ایسے طریقے تلاش کرنے شروع کیے ہیں جس سے آرسینک کی سطح کو کم کیا جا سکے۔ ایک آزمودہ تکنیک یہ ہے کہ کھیت میں مسلسل پانی کھڑا رکھنے کی بجائے وقفے سے پانی دیا جائے، یعنی کبھی پانی بھرا جائے کبھی نکالا جائے۔ اس طریقے سے واقعی چاول میں آرسینک کی سطح کم ہوتی ہے۔ لیکن یہاں قدرت ایک نئی آزمائش لیتی ہے، کیڈمیم۔ آرسینک تو کم ہوا لیکن اس کے بدلے میں کیڈمیم کی مقدار بڑھنے لگی، ایک ایسا زہریلا دھات جو انسانی جسم پر گہرا اور دیر پا اثر ڈالتی ہے۔ چھاتی، پھیپھڑوں اور گردوں کے کینسر سے لے کے جگر کی بیماریوں تک کیڈمیم کا دائرہ بہت وسیع ہے۔ یوں لگتا ہے کہ جیسے زہر سے بچنے کی جدوجہد ایک اور زہر کے سامنے لا کھڑا کر چکی ہے۔ یہ ایک ایسا دو رہا ہے جہاں سائنس، زراعت اور صحت سب ایک ساتھ کھڑے ہیں، اور فیصلہ بھی باقی ہے کہ ہمیں کون سا خطرہ گلے لگانا ہے اور کس راہ پر وہ قدم اٹھانا ہے جو بقا کا ضامن بن سکے۔ یہ کہانی محض زہر اور بچاؤ کی نہیں بلکہ امید اور ارتقاء کی بھی ہے۔ محققین اب صرف خطرے کو سمجھنے پر قناعت نہیں کر رہے، وہ حل تلاش کر رہے ہیں، وہ راستے جو انسانیت کو آرسینک کے اندھے کنویں سے نکال کر محفوظ مستقبل کی طرف لے کے جا سکے۔ اور اس سفر میں سب سے پہلا قدم ہے خود چاول کا انتخاب۔ چاول کی کچھ اقسام ایسی ہیں جو زمین سے آرسینک کو کم جذب کرتی ہیں۔ اب سائنسدان انہی اقسام پہ توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں، ان کی افزائش، ان کی بہتری، ان کی پائیدار پیداوار۔ خیال یہ ہے کہ اگر ہم ان اقسام کو زیادہ اگائیں تو خطرہ خود بخود کم ہو جائے گا۔ پھر پانی کی بات آتی ہے۔ زمین کے اندر چھپا ہوا زہر اگر چاول تک پہنچتا ہے تو کیوں نہ پانی کا منبع بدل دیا جائے۔ بارش کا پانی ایک ممکنہ حل بن کے سامنے آ رہا ہے کیونکہ اس میں آرسینک نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ لیکن معاملہ صرف پانی کا بھی نہیں ہے، زمین اور کھاد بھی کردار ادا کرتے ہیں۔ سلفر جیسی اشیاء جو آرسینک جیسے عناصر کے ساتھ کیمیائی رد عمل کر کے انہیں غیر مؤثر بنا سکتی ہیں، وہ بھی اب تجربات کا حصہ بن رہی ہیں۔ اور کچھ خاص کھادیں ایسی ہیں جو زمین میں ایسے حالات پیدا کرتی ہیں کہ آرسینک کی گرفت جو ہے وہ کمزور ہو جائے۔ مشرقی افریقہ سے آنے والے چاول جن کی کاشت بارش کے پانی سے کی جاتی ہے، یہ قدرتی طور پہ آرسینک کی کم مقدار رکھتے ہیں، جبکہ امریکہ، وسطی و جنوبی امریکہ، جنوب مشرقی ایشیا، یورپ اور آسٹریلیا کے چاولوں میں آرسینک کی مقدار نسبتاً زیادہ پائی جاتی ہے۔ امریکہ کی فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن فی الحال چاول میں آرسینک کی عمومی نگرانی نہیں کرتی، البتہ بچوں کے لیے اس نے فی کلو چاول میں 0.1 ملی گرام کی حد مقرر کی ہے۔ 2023 میں یورپی یونین نے یہ حد 0.2 ملی گرام مقرر کی تھی اور چین نے بھی اسی نوعیت کی تجاویز پیش کی تھیں۔ لیکن یہ سفارشات اس حقیقت کو نظر انداز کر دیتی ہیں کہ دنیا کے کئی علاقوں میں کچھ کمیونٹیز دیگر کے مقابلے میں کہیں زیادہ چاول کھاتی ہیں اور اسی لیے آرسینک کے اثرات بھی ان پہ زیادہ مرتب ہوتے ہیں۔ اگر کوئی فرد چاول کھانے کا شوقین ہے اور خود کو آرسینک کے ممکنہ نقصانات سے بچانا چاہتا ہے تو وہ چاول پکانے کے طریقے میں تبدیلی لا کر یہ خطرہ کم کر سکتا ہے۔ برطانیہ کی فوڈ سٹینڈرڈ ایجنسی یہ تجویز کرتی ہے کہ چاول پکانے سے پہلے انہیں اچھی طرح دھویا جائے، پھر چاول کو اس کی مقدار سے 6 گنا زیادہ پانی میں ابالا جائے، بعد میں اس پانی کو پھینک دیا جائے۔ برطانیہ کی یونیورسٹی آف شیفیلڈ کے محققین نے ایک طریقہ دریافت کیا جس کے مطابق چاول کو پہلے سے ابلتے پانی میں 5 منٹ تک ابالا جاتا ہے۔ یہ پانی نکال کر تازہ پانی میں چاول کو ہلکی آنچ پر اس وقت تک پکایا جاتا ہے جب تک پانی مکمل طور پہ جذب نہ ہو جائے۔ اس طریقہ کار سے سفید چاول میں سے تقریباً 74% اور براؤن چاول میں سے تقریباً 50% آرسینک کی مقدار ختم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ کچھ چاولوں کی اقسام جیسے باسمتی اور جیسمن میں فطری طور پہ آرسینک کی مقدار کم ہوتی ہے، خاص طور پہ اگر یہ مشرقی ایشیا سے حاصل کیے گئے، اس لیے ان کا انتخاب ایک بہتر اور محفوظ آپشن ہو سکتا ہے۔
تو یہ تو بات واضح ہے کہ چاول تو چھوڑے نہیں جا سکتے، لیکن اس کے پکانے کے طریقہ کار کو اس وقت تک تبدیل کیا جا سکتا ہے جب تک نئی تحقیق ایک نیا بیج نہ پیدا کر لے اور اس بیج سے نئی فصل نہ پیدا ہو جائے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔